अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे, जहाँ रहे खुश बात रहे, हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखे, आमीन। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि शादी के बाद लोगों की जॉब्स कैसे मिलती है। आप लोगों ने तो सुना होगा कि रिस्क औरत के कदम से और औलाद मर्द की किस्मत से होती है। तो इन लोगों की भी यही है कि जब शादी करते हैं औरत आती है तो साथ में उनकी रोजी रोटी का भी बंदोबस्त करती है। आप लोगों के साथ सारी बातें शेयर होने वाली हैं। सबसे पहले मैं बात यहाँ पे करूँगी साबरा की और जावेद अंकल की, क्योंकि उनके घर में कुछ टाइम पहले एक ड्रामा बनाया गया था। उसका जो स्क्रिप्टेड बनाया गया है वो बहुत ही ज़्यादा वीक था, क्योंकि बहुत ज़्यादा झूल उनकी कहानी में था। मैं आपको बताऊं कि उनके सबसे अहम किरदार उनके ड्रामे में जावेद अंकल की माँ ने किया था। और जावेद अंकल की माँ उम्र के इस हिस्से में है जब इंसान औलाद की ये ख्वाहिश होती है कि हम अपने माँ बाप को अल्लाह का घर देखने भेजें, मतलब कि उम्रा हज के लिए भेजें, उनकी जितनी बाकी ज़िंदगी भी रहेगी वो अल्लाह पाक के ज़िक्र से बसर हो। लेकिन ये बदकिस्मत कुछ ऐसी भी औलाद होती है और कुछ बदकिस्मत वो लोग भी होते हैं ना, जिन्होंने इन जैसे संबोलों को दूध पिलाया होता है। बिल्कुल इसी तरह से जावेद ने भी अपने ड्रामे में अपने झूठ में अहम किरदार निभाने को दिया। वो उसकी माँ थी जो अहम किरदार अदा कर रही थी, और उसमें उसके कितना हिस्सा मिला है, 5,000 उसको मिले हैं पैसे। और इतना झूठ बोलेंगे, इतना फ्रॉड करने के उस औरत को इतने पैसे बहुत ही कम दिए गए हैं। अगर इतना ही था ना तो कुछ पैसे और डाल के उसको उम्रे के लिए भेज देते, वहां जाके वो अपने गुनाहों के लिए रोती गड़गड़ाती माफ़ी मांगती कि मैंने इतना बड़ा झूठ बोला है, हालांकि उस औरत ने कुरान पाक बच्चों को पढ़ाया होता है। इसके बाद जी अब जो दूसरा ड्रामा नशर हो रहा है वो है तस्लीम प्रोडक्शन की तरफ से। और तस्लीम प्रोडक्शन हाउस की तरफ से ये ड्रामा बनाया जा रहा है कि उन्होंने अपने बेटे को अलहदा कर दिया है। अब शहजाद की जिम्मेदारी वो नहीं उठाएंगी, जो अपने हर व्लॉग में ये कहती हुई पाई गई है कि अल्लाह पाक शहजाद जैसा बेटा हर किसी को दे। शहजाद मेरा बेटा बहुत ही ज़्यादा ताबेदार है, बहुत ही ज़्यादा इज्जत केयर करने वाला है। मैं कहती हूँ कि ऐसा बेटा अल्लाह हर किसी को दे। तो आज शहजाद को क्या मिल गया, आज शहजाद को क्या ऐसा हो गया कि फौरन की फौरन, अभी तो 16 दिन के 15 दिन हुए उस बच्चे को दुनिया में आए, उसको चिल्ला भी नहीं पूरा होने दिया गया और किरण को उठाकर काम से लगा दिया गया। क्या ये दोनों माँ बेटे का एक ड्रामा है? क्या किरण को अपने कामों में लगाने के लिए उनका ये ड्रामा है? जो इस तरह की बहुत जालिम ये औरत है, और वो भी दर बरदा भीख लोगों से लेने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि बैक कैमरा ये सब लोग एक है। जो एक प्रोपगंडा बनाता है ना वही पूरी बस्ती बनाती है, पूरा गांव बनाता है। क्योंकि शबाना की भी कल वीडियो आई थी, मैंने उसकी वीडियो देखी तो नहीं है, लेकिन उसका थंबनेल देखकर मुझे अंदाज़ा हो गया कि आजकल मैडम शबाना भी अपनी बहन साबरा के ही नक्शे कदम पे जाते हुए ये मैं कहती हुई पाई गई है कि मैंने भी अपने ससुराल से वालों से अपना खाना पीना अलग कर दिया। अब मैं अकेली यहाँ पे बैठ के बना रही हूँ और मुझे इस बात का बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा है। इसके बाद जी बात यहाँ पे होगी खलील एंगल की भी, लेकर आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक शेयर करें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें। तो चलें जी बढ़ते हैं वीडियो की तरफ कि आप लोगों के सामने है कि ये झूठे हैं जो लोग हैं, और इनका हर रोज़ झूठ इनका गूंदा भी जाता है, पकाया भी जाता है, खाया भी जाता है, और इन लोगों को रत्ती बराबर परवाह नहीं होती है। क्योंकि ये अगर सच्चे पक्के मुसलमान हों, ये सिर्फ रह गए नाम के मुसलमान। आधी आधी रात को 2-2 3-3 बजे तक ये अपनी औरतों को टिकटॉक लाइव पे बिठाते हैं। सुबह कब वो उठेंगी, कब वो नमाज पढ़ेंगी, कब वो अपने बच्चों को नाश्ता बना के देंगे और उनके बच्चे स्कूल जाएंगे। ना ही कोई स्कूल जाता है, ना ही ये नमाज पढ़ते हैं, ना ही कुछ करते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये बताऊं कि अब आगे चलकर आप लोग देख सकेंगे कि खलील अंकल की बीवी को भी एक बेचारी को भी टैप टैप करने के लिए बिठा दिया गया है। वो औरत का जिसने बताया था नजमा ने कि ये लोगों के घरों में काम करती थी, इसकी माँ भी काम करती थी, ये भी लोगों के घरों में काम करती थी, अब मैं इसको अपने घर में ले आई हूँ। देखें, अगर वो किसी के घर में काम भी करती थी ना, किसी के कपड़े भी धोती थी, किसी के बर्तन भी धोती थी, या किसी का घर भी साफ करती थी,
تو وہ تھا کہ وہ رزق حلال کما کے کھلاتی تھی. اس کی آج کی طرح نہیں ہے کہ جس طرح یہ کتنے مردوں کے درمیان یہ عورت بیٹھی ہوئی ہے, ایک ایک پھول کے لیے یہ عورت بھیک مانگ رہی ہے. پہلے تو ولاگ کی حد تک ٹھیک تھا کہ ولاگز بناؤ, لیکن اس اپنے جو بھائی ہے سکندر بھائی کا, تو اس کو بھی آپ لوگ کسی کام دھندے میں لگائیں. یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ کسی کی بیٹی کو اپنے گھر لے کر آؤ اور وہ بیٹی اس گھر کا کام بھی کرے, ان لوگوں کے بچے بھی پالے, ان کے گھر کا کام بھی کرے, اور پھر اس مرد کو کھلا کے کما کے بھی کھلائے. یہ بھی کوئی تک بنتی ہے؟ قسم سے بہت ہی زیادہ غصہ مجھے آیا دیکھ کر. جب میں نے اس کی پہلی بار میں نے اس کی لائیو دیکھی, یہ عورت کہہ رہی تھی پلیز آپ نے جانا نہیں ہے, پلیز ایک پھول ہی گفٹ کرتے جائیں مجھے. تو یہ اس کی میرا خیال ہے دوسری لائیو تھی, کیونکہ تھوڑا سا کانفیڈنس اس میں آ گیا تھا. لیکن جس طرح یہ ایک ایک روپے کے لیے بھیک مانگ رہی تھی نا, تو میں نے یہی سوچا کہ جب یہ عورت کسی کے گھر میں کام کرتی تھی نا, تب یہ عورت بالکل ٹھیک تھی, کیونکہ وہ رزق حلال کما کے کھلاتی تھی. آج ان لوگوں کو میں کہتی ہوں کہ تھوڑی سی بھی شرم نہیں ہے کہ وہ جو کل پرسوں لائی گئی عورت ہے, آپ لوگوں نے اٹھا کے اس کو بھی دندے پر بٹھا دیا, کیونکہ یہ ایک دندہ ہے اور یہ ایک جوا ہے. اس کے علاوہ جس طرح سے آسیہ نے ان لوگوں کا منہ کالا کیا تھا, کیونکہ آسیہ کی فطرت ہی ایسی ہے, وہ بھی ہر کسی کے کپڑے کی طرح مت بدلتی ہے. آج کل اس کا جھکاؤ ہے وسیم کی طرف, وسیم کے گھر کی طرف, تو آج بہت ہی زیادہ آنا جانا اس کا ہے, اور وہ بھی اس کو امداد وغیرہ دے رہی ہے, جو اس کو صدقات خیرات بھیک ملتی ہے وہ وسیم کو بھی دے رہی ہے. کل پرسوں وسیم کے لیے وہ کہتے تھے کہ اس نے ہمارا چینل چھین لیا تھا, اس کی وجہ سے آسیہ کا چینل بند ہوا تھا. اب یہ ہے کہ آپ لوگ دیکھیں گے اس گاؤں کے لوگ جو ہے نا جلہ والے, نہ مرد اچھی ہیں نہ عورتیں اچھی ہیں. در پردہ جس کے ساتھ زیادہ کلوز ہوتی ہے نا, اس کے ساتھ ہی ان کا کوئی نہ کوئی ریلیشن ہوتا ہے. اب اگر آسیہ اور وسیم کوئی ریلیشن رکھتے ہیں تو ان جیسا بے غیرت دنیا میں کوئی دوسرا انسان نہ ہوگا, کیونکہ مامی اور چاچی سگی ماں کی طرح ہوتی ہیں. جس طرح ہم اپنی سگی ماں کا احترام کرتے ہیں نا, اسی طرح سے مامی اور چاچی کا بھی احترام کیا جاتا ہے. اب اللہ کی اللہ جانے یہ رشتہ کس طرح چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کیونکہ میں ایسے نہیں کہنا چاہتی, کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. اس کے علاوہ بات یہاں پہ کر رہے تھے سمیرہ کے لیے. سمیرہ کا بھی ایک چھوٹا سا بیٹا ہے. آسیہ کی بات اس وجہ سے کی کہ آسیہ کو بھی انہوں نے فل اتھارٹی دی تھی. آج دیکھیں کہ کس طرح آسیہ نے خلیل انکل کو ایک لات رسید کر کے ان کو ادھر ہی چھوڑا, اور خود جا کے اس نے کھلا لے لی. تو اس عورت کو دیکھیں کہ یہ اپنی ویڈیو کا یہی تھم نے لگاتی ہے کہ میں بہت زیادہ ڈر رہی ہوں, پتہ نہیں میں اس گھر میں رہوں گی بھی یا نہیں رہوں گی, مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے, مجھے وہم کیوں ہو رہا ہے کہ میں اس گھر میں تھوڑے دنوں کی مہمان ہوں. تو اس طرح کے خیالات اس عورت کے ہیں. لیکن نجمہ اور سکندر بھائی کو پھر بھی شرم نہیں آئی, جنہوں نے پھر بھی اس عورت کو بٹھا دیا. آپ لوگوں نے نیکی کا کام تو کیا, پتہ نہیں یہ بیوہ ہے یا طلاق یافتہ ہے یا جو بھی ہے. اس کا ایک بیٹا بھی تھا, آپ لوگوں نے اس کو ایک نام دیا, اس کو ادھر لے کر آئے, اس کے سر پہ ہاتھ رکھا. ثواب کا جو آپ نے کام کیا, اس عورت کو اس دندے پہ بٹھا دیں کے نا, آپ نے وہ بھی سارا ملیا میٹ کر دیا. تو کیا مل گیا آپ لوگوں کو؟ یہ عورت بیچاری ولاگ ہی بناتی, یوٹیوب پہ کام کرتی, وہاں سے 4 پیسے کما لیتی, اپنے بچے کا تو پیٹ پال ہی سکتی تھی نا. لیکن یہ خلیل بڈھے کا پیٹ پالنے کی ذمہ دار تو نہیں ہے نا. آپ اس کو بولتے اپنے بھائی کو کہ تم بٹھے پہ کام کرو یا کہیں بھی کام کرو, اپنے گھر کی روزی روٹی کا تو کرو نا. لیکن سارے ہی مرد ان کے ایسے ہیں. خلیل انکل کی ہم بات کریں, لیکن دیکھیں ان کا جو چھوٹا بھائی ہے جو یہ سکندر ہے, اس کو بھی دیکھیں. اس کی کل پرسوں کہہ رہے تھے کہ میری جو وائف ہے اس کا آپریشن ہوا ہے آنکھ کا, لیکن آج رات کو میں نے نجمہ کو دیکھا تو وہ بھی لائیو پہ آئی ہوئی تھی, اپنی بروڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی اور چشمہ پہن کے بیٹھی تھی. اتنی بھی مجبوری کیا آ گئی آپ میں, اتنی بھی موت کیا پڑی ہے؟ دونوں میاں بیوی جاب بھی کرتے ہو, ایک ہیلتھ ورکر کی 45,000 پہ ہے, تو آپ لوگوں کی تو اچھی خاصی بن جاتی ہوگی نا. پھر آپ لوگ ادھر ارننگ بھی کرتے ہو, پھر آپ لوگوں کو لوگ امداد بھی دیتے ہیں, زکوٰۃ صدقات خیرات بھی آپ کھاتے ہو, پھر بھی آپ لوگوں کا پیٹ نہیں بھرتا. شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے ان جیسے لوگوں کو. قسم سے میں کہتی ہوں اس عورت کو انہوں نے کس غلط کاموں میں لگا دیا. جب یہ عورت ہوشیار تھوڑی ہو جائے گی نا, جب اس کو بھی موبائل چلانا آ جائے گا, اس کو بھی ویڈیو کال کرنی آ جائے گی, تو خلیل جیسے بندے کے ساتھ تو یہ کبھی بھی نہیں رہے گی.
کیونکہ حالات جو ہے نا کل کے وہی ابھی ہمیں پتہ چل رہے ہیں. تو بس یہی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.